जिन लोगों ने हथी सरदारी की हो ना, उनसे हथी मजदूरी करनी बड़ी औखी होती है। कहानी का टाइटल देख लिया होगा, भीगी शलवार काली शलवार। आपको लगा होगा कहानी बहुत को वल्गर सी होगी। कभी सोचना मत आप, मेरी कहानी में एक मकसद होता है, सबक होता है। मैं भी सबक हासिल करता हूँ, आप भी सबक हासिल करते हैं। चौधरी का बेटा था, उनकी ना बहुत बड़ी फसल थी, खेत थे उनके, जिन्होंने उन्होंने लगा रखी थी स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी आपको भी पसंद होगी। अब जहाँ पे स्ट्रॉबेरी लगा रखी थी, उसके एक तरफ थी नहर और एक तरफ था सुआ। पंजाबी में सुआ कहते हैं, जो सेम नाला होता है नहर से निकलता है। वो पानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर शफाफ पानी होता है। अब वहाँ पे पुल तो होता नहीं है, हर खेत के आगे पुल तो नहीं होगा ना। पुल था कई किलोमीटर आगे जाके। तो वो जब सुबह जाता ना, औरतों को इकट्ठी करके लाता अपनी ट्रैक्टर ट्राली के अंदर और वहाँ पे सेम नाले के पास उतार देता। वहाँ पे औरतें जाती, सेम नाले क्रॉस करती, उसमें ज़्यादा पानी नहीं होता था, घुटनों तक थोड़ा ऊपर तक पानी होता था। औरतें वो सेम नाला क्रॉस करती, खेत में जाती, स्ट्रॉबेरी तोड़ती, इकट्ठी करती और शाम को वही सेम नाला क्रॉस करती और ट्रैक्टर में बैठती, ट्राली में बैठती, अपने गांव चली जाती। वहाँ छोड़ा था चौधरी का बेटा। चौधरी का बेटा उस दिन देख के हैरान परेशान हो गया। ये काले मलबूस में जो दो माँ बेटी हैं, ये कोई आम चीज़ नहीं है, ये लाजमी ख़ानदानी औरतें हैं। अब मेरा कहने का मकसद ये नहीं है जो स्ट्रॉबेरी तोड़ रही है वो ख़ानदानी नहीं है, वो भी ख़ानदानी है। पर उन्होंने अपनी माँ को देखा है कि जब उनकी माँ सुबह क्रॉस करती है वो सेम नाला, अपनी शलवार जो उनसी ना अपने नेफे तक ऊपर तक चढ़ा लेती है ताकि शलवार गीली ना हो, और कमीज़ के दोनों पल्लुओं को गिरा बांध लेती है। ऐसा करने से उसका पेट और कमर भी नज़र आता है, और शलवार ऊपर करने से ना उसकी सारी सतर नंगी हो जाती है। उनके साथ लड़के भी होते थे, बहुत सी औरतें थी, जवान लड़कियां भी थी। वो अपनी माँ को देखती जैसे करना, वो भी ऐसे करती थी। उनको ज़रा शर्म नहीं आती थी इस काम में। क्यों? अपनी माँ को देखती हैं। अब ना वहाँ पे दो औरतें हैं, एक माँ है और एक बेटी। औरत ने भी बड़ी सी चादर ले रखी है, काली लपेट रखा पूरे चादर में अपने आप को। बेटी ने भी चादर लपेट रखी है पूरे जिस्म पे। पानी में उतरती हैं, शलवारें ऊपर नहीं करती, सतर नंगी नहीं करती, और जो सेम नाला क्रॉस कर लेती हैं। इस तरह शाम को आती हैं। वो लड़का देख के हैरान परेशान कि मैं इतनी देर से अपने अब्बू के साथ काश्तकारी कर रहा हूँ, खेती बाड़ी कर रहा हूँ, आज तक ऐसी औरतें नहीं देखी मैंने। लाजमी औरतें अपनी शलवारें ऊपर करती हैं, कोई थोड़ी ऊपर करती है, कोई ज़्यादा ऊपर करती है, और कुछ तो उसने कहता है ऐसी देखी हैं जो उतार के कंधे पर रख लेती हैं ताकि भीग ना जाए। अब वो ना जाता है सारा मजा देख के अपने बाप के पास, अपने अब्बू से कहता है, अब्बू जी मैं इतनी देर से खेती बाड़ी कर रहा हूँ, आप भी कर रहे हैं, मैंने ऐसी औरतें कभी नहीं देखी। ये कोई लाजमी बड़े ख़ानदान की हैं, कोई नस्ली औरतें हैं। फिर मैं कह रहा हूँ जो स्ट्रॉबेरी चुनती हैं वो भी नस्ली हैं, पर ये नस्ल और है, वो नस्ल और है। तो बाप कहता है बेटा क्या देख रही है तुमने? वो कहता है कि मैं ना जब औरतों को लेके आया ट्रैक्टर ट्राली पे, उनको उतारा है, सारी औरतें उतर आती हैं सेम नाले में, अपनी शलवारें ऊपर नेफे तक कर लेती हैं। लड़के भी होते हैं, उनसे मस्ती भी करते हैं, शरारतें भी करते हैं। वहीं पे दो औरतें हैं, वो जो उतरती हैं सेम नाले में, वो अपनी शलवारें ऊपर नहीं करती, सतर नंगी नहीं करती, और ऐसे ही कपड़े भीग जाए तो मुश्किल नहीं है, चादर भीग जाए मुश्किल नहीं है, वो ऐसे ही सेम नाला क्रॉस करती हैं और वापसी में भी इस तरह ही आती हैं। निकाब भी करके रखती हैं, चेहरा भी छुपा के रखती हैं। बाप कहता है अच्छा ये हमारे इलाके की नहीं हो सकती, ये तो पता नहीं, पता कराते हैं कौन है। बाप भी कहते हैं अगले दिन जाऊँगा, मैं खुद देखूँगा। अगले दिन बाप भी बेटे के साथ आता है। जब वो लेके आते हैं, लेबर को लेके आते हैं खेतों में स्ट्रॉबेरी चुनने के लिए, उनको उतारते हैं सेम नाले के पास। वो देखता है कि सारी औरतें ने अपनी ना सतर नंगी कर ली है और अपने जो है शलवारें हैं घुमा घुमा के अपने नेफों तक ऊपर कर ली है, कमीज़ के पल्लू बांध ली है, शलवारें भी टांगें लात सारी नंगी हो रही हैं, पेट और कमर भी नंगा हो रहा है। और वो दो औरतें पानी में भीग रही हैं, चादर भीग रही है, शलवारें भीग रही हैं, कमीज़ भीग रही है, सतर नंगी नहीं की। बाप और बड़ा हैरान, वाकई यार मैंने भी पहली बार देखा है। तो अब वो पता कराते हैं कि इन औरतों को काम पे कौन लेके आया। उसके पास जाते हैं, हाँ भाई ये कौन औरतें हैं जो? वो कहता है जी ये इस इलाके की नहीं है, ये बड़े ख़ानदानी लोग हैं, रईस लोग हैं, इनके बड़ों से कत्ल हो गया। आहा, कत्ल हो गया और कत्ल के बाद इलाका छोड़ के आ गए हैं, यहाँ पे रह रहे हैं। ओहो, बाप कहता अच्छा ये स्टोरी है। अब वो ना
اگلے دن نا جمعرات تھی، ان کو حساب دینا تھا۔ اس دن باپ بیٹھا ہے، سب کو دہاڑی دے رہا ہے پورے ہفتے کی۔ عورت اس کے پاس آتی ہے، اس سے کہتا ہے بہن آپ کون ہیں، کس برادری کی ہیں، کہاں سے آئی ہیں۔ ان لوگوں نے قتل کیا ہوتا ہے، وہ ڈرتے ہوئے بتانا نہیں چاہتی کہ ہم کون ہیں، کہاں سے ہیں، کس برادری کے ہیں، یا اس کو ایسا فری ہونا پسند نہیں ہے۔ اس نے کسی بات کا جواب نہیں دیا چودھری کا، چپ کر کے غور سے دیکھا غصے سے اور چلی گئی ہے۔ چودھری سمجھ گیا کہ اور جون سی نا بڑی جاہو جلال والی ہے، غصے والی ہے۔ اب اس نے ڈھونڈنا شروع کر دیا ان کے کوئی بڑا بوڑھا مل جائے، ظاہر ہے کوئی نہ کوئی تو ہوگا ساتھ ان کے۔ ان کا ایک بزرگ مل جاتا ہے، ان کو ضعیف آدمی ہوتا ہے، اس کے پاس پہنچتا ہے چودھری کا بیٹا پہنچتا ہے۔ وہ کہتے ہیں بھائی ہماری کھیتوں میں 2 عورتیں کام کر رہی ہیں، فلاں جگہ پہ رہ رہی ہیں، آپ کی کیا لگتی ہیں؟ وہ بتاتا ہے ہماری بہو وغیرہ ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ پہلے ڈرتا ہے بوڑھا شخص بھی، آخر بتاؤں گا کہ مشکل نہ بن جائے، قتل کر کے آئے، 4 قتل کیے انہوں نے۔ پھر ساری بات تفصیل سے بتاتا ہے، ایسا ایسا میں فلاں علاقہ وہاں سے آئے، ہم سے قتل ہو گیا، اب یہاں چھپتے چھپاتے یہاں پہ آ گئے ہیں تاکہ عورتوں کو تنگ نہ کریں وہ لوگ۔ وہ کہتا ہے اچھا ہماری وہاں پہ بہت فصلیں ہیں، بہت کھیت ہیں ہمارے، سینکڑوں بندے ہماری دیہڑی کرتے تھے، آج ہم کو ہاتھ سے مزدوری کرنی پڑتی ہے، جنہوں نے ہتھی سرداری کی ہو اب ہتھی مزدوری کر رہے ہیں۔ وہ چودھری کو نا وہ بات دل پہ لگ گئی۔ باپ بیٹے میں کتنا آئی کنٹینٹ ہوتا ہے، باپ بیٹے کو دیکھتا ہے آنکھوں آنکھوں میں، بیٹا باپ کو دیکھتا ہے، دونوں تسلی کر لیتے ہیں کہ بیٹا راضی ہے شادی کے لیے۔ وہیں پہ وہ چودھری اس بوڑھے شخص کو کہتا ہے کہ میرا یہ جوان بیٹا ہے، یہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے، کوئی نشہ پانی پتر کچھ نہیں کرتا، میں اس کے لیے جو عورت آتی ہے ہماری فصل میں کھیت میں اسٹرابری توڑنے کے لیے، اس کی لڑکی ہوتی ہے، اس لڑکی سے اپنے بیٹے کی شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بابا بڑا خوش ہوتا ہے، بڑی اچھی آفر ہے، تو وہ کہتا ہے چلو مجھ کو گھر لے جاؤ ان کے۔ بابا اس کو گھر لے کے آتا ہے، وہاں پہ عورت دیکھتی ہے کہ چودھری وہی ہے، چودھری سے سلام کرتا ہے، بیٹھتا ہے، اجازت لے کے بیٹھتا ہے، عورت سے کہتا ہے کہ میں اس مقصد کے لیے آیا ہوں نا، کبھی مت سوچنا کہ میں یہاں پہ ترس کھا کے آیا ہوں، میں اپنے بیٹے کی شادی آپ کی بیٹی سے کرنا چاہتا ہوں، صرف اور صرف اس لیے جس ماں نے یہ تربیت دی ہے کہ بیٹا ستر جون سی ہے نا ننگی نہیں کرنی، تو اس ماں کی جو بیٹی ہے وہ کتنی حیا والی ہوگی۔ ماں بڑی خوش ہوتی ہے کہ آج اس کی تعریف ہوئی ہے۔ عام طور پہ ہم اگر برا کام کریں گے نا تو ہمارے ماں باپ پہ بات جائے گی، ہم اگر اچھا کام کریں گے تو ہمارے ماں باپ کی تعریف ہوگی، سمپل سی بات ہے۔ اور نہ اس لڑکی کی پھر لڑکے کی شادی ہو جاتی ہے، ان کو کوئی مزدوری کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ چودھری پوری پیروائی کرتا ہے ان کے کیسوں کی، جا کے جو فصلیں پہ قبضہ کیا ہوتا ہے، چودھری کا بھی ٹیکا تھا، سلام دعا تھی، وہ فصلیں ان پہ کاشتکاری کراتا ہے جا کے۔ کہانی سنانے کا اور بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر کہانی میں ایک سبق ہوتا ہے۔ کوئی ٹائٹل ولگر ہو بھی نا تو پریشان مت ہونا۔ اب اس کے چلتے نا کہ اولاد ماں باپ کی، اولاد جو ماں باپ کا نام روشن کیسے کرتی ہے، ایک نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ محفل لگی ہوئی تھی، مجلس لگی ہوئی تھی، سارے صحابہ بیٹھے تھے۔ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کیا، ایک ایسا درخت ہے، آندھی آئے، طوفان آئے، بارش آئے، اولے آئے، کچھ بھی ہو جائے، اس کے پتے نہیں جھڑتے، یہ آپ کے لیے بھی سوال ہے، اس کے پتے نہیں جھڑتے، کچھ بھی ہو جائے۔ تو نا سارے صحابہ نے کسی بڑے دور دور تک پہنچ گیا، فلانا درخت فلانا درخت فلانا درخت، اور کسی کو اس کا جواب نہ آیا۔ اسی محفل میں حضرت عمر کے بیٹے بیٹھے تھے، ان کو جواب آتا تھا، وہ خاموش رہے، وہ دیکھتے رہے کوئی اور جواب دے گا کہ نہیں دے گا، کسی نے جواب نہ دیا، وہ خاموش رہے۔ صحابہ نے کہا اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتا ہے۔ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وہ درخت ہے کھجور کا درخت، نخل میں جو درخت ہے کھجور کا، اس کی بات کر رہے ہیں۔ تو لو جی سارے صحابہ اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں۔ جب گھر پہ آتے ہیں تو حضرت عمر کا بیٹا نا اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ابو جی مجھ کو نا جواب آتا تھا پر میں نے جواب نہیں بتایا۔ تو کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بیٹا کیوں نہیں بتایا آپ نے جواب؟ وہ کہتے ہیں آپ کے ہوتے ہوئے اگر میں جواب دیتا تو کتنی بڑی بے ادبی ہوتی۔ سوچا ہے، یہ ہوتی ہے اولاد کی تربیت۔ تو وہ کہتے ہیں ہاں بیٹا یہ تو بات بڑی اچھی کی تو نے۔ آج کل ہم 4 جماعتیں کیا پڑھ لیتے ہیں، اپنے ماں باپ کو فر جواب دیتے ہیں، ماں باپ کی بات کاٹتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم پہ عذاب کیوں لے کے آتے ہیں۔
جو گھر میں جنت ہے اور جنت کا دروازہ باپ ہے اور جنت جو راستہ جو سا نا ماں ہے، ٹھنڈی ہوا جنت کی، کتنا کچھ ہے، ان کو پلٹ کے جواب دیتے ہیں۔ ذرا خیال نہیں آتا کہ صحابہ کی اولاد کو دیکھو، جواب آتے ہوئے جواب نہیں دیا تھا۔ یہ سمجھانے کے لیے تھا۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، جمعہ مبارک، اللہ حافظ۔